ਮਿਰੱਲਾ ਖਾਨ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਖਾਨਦਾਨ ਦੇ ਤਮਾਮ ਮਰਹੂਮੀਨ ਦੇ ਦਰਜਾਤ ਮਜ਼ੀਦ ਬੁਲੰਦ ਫਰਮਾ। ਆਉਣ ਵਾਲੀਆਂ ਮੁਸੀਬਤਾਂ, ਤਕਲੀਫਾਂ, ਪਰੇਸ਼ਾਨੀਆਂ ਇਹ ਘਰ ਖਾਨਦਾਨ ਤੋਂ ਦੂਰ ਫਰਮਾ। ਬੇਹੱਕੇ ਇਮਾਮ ਹੁਸੈਨ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਮ ਹਰ ਮੈਦਾਨ ਸੁਰਖਰੂ ਇੱਜ਼ਤ ਅਤਾ ਫਰਮਾ। ਔਖਾ ਜਿਹਾ ਦੌਰ ਏ ਅਲੀ ਉਨ ਵਲੀ ਉੱਲਾ, ਪੜ੍ਹਨ ਵਾਲੇ ਆਜ਼ਾਦਾਰਾਂ ਦੀ ਹਿਫਾਜ਼ਤ ਫਰਮਾ। ਇਮਾਮ ਜ਼ਮਨ ਦਾ ਜਲਦ ਜ਼ਹੂਰ ਫਰਮਾ, ਇਸ ਕਾਬਿਲ ਬਣਾ ਸਖੀ ਦਾ ਜ਼ਹੂਰ ਹੋਵੇ, ਜ਼ਿਆਰਤ ਤੋਂ ਮੁਸ਼ਰਫ ਹੋ ਸਕੇ। ਅੱਲਾਹੁਮਾ ਸੱਲਿ ਅਲਾ ਸਲਵਾਤ, ਬੁਲੰਦ ਆਵਾਜ਼ ਨਾਲ ਪੜ੍ਹੋ ਸਾਰੇ। ਥੋੜਾ ਆਵਾਜ਼ ਉੱਚਾ ਰੱਖਿਆ ਮੁੱਲ ਸੇ। ਸਲਵਾਤ ਬੁਲੰਦ ਆਵਾਜ਼ ਨਾਲ ਪੜ੍ਹੋ ਸਾਰੇ। ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦਾ ਈਮਾਨ ਹੈ ਕਿ ਜ਼ਰੀਏ ਨਿਜਾਤ ਹੈ, ਸਲਵਾਤ ਬੁਲੰਦ ਆਵਾਜ਼। ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰੋ, ਮਜਮਾ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੈ, ਉੱਚੀ ਸਲਵਾਤ ਪੜ੍ਹੋ। ਲਾਹੌਲ ਵਲਾ ਕੁਵਤ ਇਲਾ ਬਿੱਲਾਹਿ ਅਲੀਅਲ ਅਜ਼ੀਮ। ਬਿਸਮਿਲਲਾਹਿ ਰਹਿਮਾਨ ਸੁਮਨ ਬੇਬਕਦਾ ਜਿਹਨਾਂ ਦੀ ਜ਼ਬਾਨ ਏ ਉਹ ਸਿਰ ਨਾ ਹਲਾਵੇ।
زبان ہے تو زبان ہلنی چاہیے، نہیں تو بس سر ہلاؤ. الجبہ بس سر ہلاون لگ گیا نا، میں ہونے تو آخ الجبہ الجبہ پچھلا نعرہ رل کے ترجمہ عرض کرنے والی جی. بولے کرو نا ترجمہ عرض کرنے والی جی. امام شافعی فرمائیں قسمن بے بقتا، میں کو مکہ دی عزت دی قسم، والحتیم جیڑی کعبہ نال مڑی ہوئی دیوار ہے میں کو اون دی قسم، وقت فرمائیں میں کو زمزم دے پانی دے احترام دی قسم. اس علاقے والے اتنی قسم چاہ کے پہ فرمائیں جدا نیزے برابر سورج ہو سی، اللہ دی پوری کائنات میدان اچ کٹھی ہو سی، حرامی دے متھے تے لکھا ہو سی دشمن علی پہ. قسمن بے بقتا اے جنہ سر ہلایا نا انہاں دی خار کول پہ پڑھ دے. قسمن بے بقتا ولا حتیم و زمزم و را کے ساتھ وسا کتابه المجید و فرقان الحمید بسم اللہ الرحمن الرحیم انا تینق القوثر فصل لربک ونہر ان شانئک هو العبتر سلوا. ایسی سلوات پڑھو جنت واجب ہو جائے. بلند میرے واجب الاحترام یہ موبائل چھاگن سامنے موبائل چھا بگدا پی ہے نا اتنے ڈو ہوئے پی ہے جی جیندے یہ میز تے جڑ شے آوے او ذاکر تے ہوندی ہے ذاکر شاگرد کو دیندے
ਇਹੋ ਕਾਨੂੰਨ ਹੈ ਨਾ। ਜਿਸ ਬੰਦੇ ਆਮਨਾ ਦੇ ਲਾਲ ਉੱਤੇ ਕਲਮਾ ਪੜ੍ਹਿਆ ਉਹ ਮੁਸਲਮਾਨ ਹੈ, ਹੱਥ ਬੰਨ ਕੇ ਨਮਾਜ਼ ਪੜ੍ਹੇ ਜਾਂ ਖੋਲ ਕੇ, ਸ਼ੀਆ ਸਰਵਾਵੇ ਜਾਂ ਸੁੰਨੀ, ਦੇਵਬੰਦ ਜਾਂ ਬਰੇਲਵੀ, ਅਹਿਲੇ ਹਦੀਸ ਜਾਂ ਅਹਿਲੇ ਤਸ਼ੀ, ਇਹ ਤਮਾਮ ਲੋਕ ਮੁਸਲਮਾਨ ਹਨ ਆਮਨਾ ਦੇ ਲਾਲ ਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਨਾਲ। ਸਮਝ ਆਈ? ਕੋਈ ਹੱਥ ਬੰਨ ਕੇ ਨਮਾਜ਼ ਪੜ੍ਹਦੇ, ਹੱਥ ਖੋਲ ਕੇ ਨਮਾਜ਼ ਪੜ੍ਹਦੇ, ਸ਼ੀਆ ਸਦਵੈਂਦੇ ਬੁਲੈਂਦੇ ਆ ਨਾ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ, ਜਾਂ ਸੁੰਨੀ ਸਦਵੈਂਦੇ, ਜਿਸ ਫਿਰਕੇ ਨਾਲ ਉਸਦਾ ਤਾਲੁਕ ਹੈ, ਇਹ ਤਮਾਮ ਲੋਕ ਮੁਸਲਮਾਨ ਹਨ ਆਮਨਾ ਦੇ ਲਾਲ ਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਨਾਲ। ਕਿਸੇ ਦੇਰੇ ਤੇ ਪਰਹੇ ਵਿੱਚ ਪੰਚਾਇਤ ਵਿੱਚ ਕਾਨੂੰਨ ਰੂਲ ਅਸੂਲ ਦੇ ਮੁਤਾਬਿਕ ਤੁਸਾਂ ਸਾਂ ਉਸ ਬੰਦੇ ਕੋ ਕਾਫਿਰ ਸਾਬਿਤ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦੇ ਜਿਸ ਬੰਦੇ ਆਮਨਾ ਦੇ ਲਾਲ ਉੱਤੇ ਕਲਮਾ ਪੜ੍ਹੋ। ਅੱਗੂ ਬਹਿ ਕੇ ਸਿਰ ਨਹੀਂ ਹਲੀਂਦਾ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਅਗਵਾਨ, ਉਵੇਂ ਕੋਈ ਅਦਾਵਤ ਦੁਸ਼ਮਣੀ ਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਨਾਲ ਕਿਸੇ ਕੋ ਕਾਫਿਰ ਆਖੇ ਉਸਦੇ ਮਿਜ਼ਾਜ ਤੇ ਡਿਪੈਂਡ ਕਰਦੇ, ਲੇਕਿਨ ਕਾਨੂੰਨ ਉਹ ਰੂਲ ਉਹ ਅਸੂਲ ਮੁਤਾਬਿਕ, ਚਲੋ ਇਸ ਜੁਮਲੇ ਕੋ ਮੈਂ ਚੇਂਜ ਕਰ ਦੇਵਾਂ, ਮਤਲਬ ਸਾਰਿਆਂ ਦੀ ਇਬਾਦਤ ਵਿੱਚ ਕਿਬਲਾ ਇਜ਼ਾਫਾ ਹੋ ਜਾਏ, ਮੁਸ਼ਰਕ ਉਹ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਅੱਲਾਹ ਕੋ ਨਾ ਮੰਨੇ, ਕਾਫਿਰ ਉਹ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਰਸੂਲ ਕੋ ਨਾ ਮੰਨੇ, ਮੁਨਾਫਿਕ ਉਹ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਅਲੀ ਕੋ ਨਾ ਮੰਨੇ। ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਅੱਲਾਹ ਤੇ ਈਮਾਨ ਰੱਖਦਾ, ਰਸੂਲ ਤੇ ਯਕੀਨ ਹੈ, ਅਮੀਰ ਉਲ ਮੁਮਿਨੀਨ ਅਲੈਹ ਸਲਾਮ ਤੇ ਈਮਾਨ ਹੈ, ਉਹ ਕਿਸ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਕਾਫਿਰ ਹੈ? ਕਿਹੜਾ ਸ਼ੀਆ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਅਲੀ ਕੋ ਨਹੀਂ ਮੰਨਦਾ, ਕਿਹੜਾ ਸੁੰਨੀ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਅਲੀ ਕੋ ਨਹੀਂ ਮੰਨਦਾ? ਮੈਂ ਪੂਰੀ ਦੁਨੀਆ ਦਾ ਚੱਕਰ ਲੈ, ਕੈਨੇਡਾ ਅਮੈਰੀਕਾ ਤੋਂ ਹਟ ਕੇ ਪੂਰੇ ਵਰਲਡ ਵਿੱਚ ਪੜ੍ਹਿਆ ਹੈ, ਕਰਾਚੀ ਤੋਂ ਖੈਬਰ ਤੱਕ ਪੜ੍ਹਿਆ ਹੈ, ਮੈਂ ਕੋਈ ਇਹੋ ਜਿਹਾ ਸੁੰਨੀ ਨਹੀਂ ਮਿਲਾ ਜਿਹੜਾ ਅਲੀ ਕੋ ਨਾ ਮੰਨਦਾ ਹੋਵੇ, ਕੋਈ ਐਸਾ ਸ਼ੀਆ ਨਹੀਂ ਮਿਲਾ ਜਿਹੜਾ ਅਲੀ ਕੋ ਨਾ ਮੰਨਦਾ ਹੋਵੇ, ਮੰਨਦੇ ਸਾਰੇ ਨੇ। ਕੋਈ ਦਿੱਲੀ ਦੁਸ਼ਮਣੀ ਹੋਵੇ ਕਿਸੇ ਨਾਲ, ਕੋਈ ਅਦਾਵਤ ਹੈ, ਕੋਈ ਬੁਗਜ਼ ਹੈ, ਉਸ ਦੀ ਮੈਂ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ। ਬਾਕੀ ਕੋਈ ਐਸਾ ਸੁੰਨੀ ਜਿਹੜਾ ਅਲੀ ਕੋ ਨਾ ਮੰਨਦਾ ਹੋਵੇ, ਕੋਈ ਐਸਾ ਹਯਾਤੀ ਹੋਵੇ ਸ਼ੀਆ ਨਹੀਂ ਜਿਹੜਾ ਅਲੀ ਕੋ ਨਾ ਮੰਨਦਾ ਹੋਵੇ, ਮੰਨਣ ਦਾ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਤਨਾ ਤਰੀਕਾ ਹੈ। ਸ਼ੀਆ ਕੌਮ ਆਦੀ ਹੈ ਅਲੀ ਪਹਿਲੇ ਨੰਬਰ 'ਤੇ ਹੈ, ਅਹਿਲੇ ਸੁੰਨਤ ਬਿਰਾ ਫਰਮੈਂਦੇ ਨੇ ਅਲੀ ਚੌਥੇ ਨੰਬਰ 'ਤੇ ਹੈ। ਇਸ ਜੁਮਲੇ ਕੋ ਮੈਂ ਇੰਝ ਆਖਾਂ ਜੋ ਜ਼ਹੀਨ ਕੋ ਲੁਤਫ ਆ ਜਾਏ, ਕਿਨਹਾਂ ਦਾ ਦੀਨ ਸ਼ੁਰੂ ਅਲੀ ਤੋਂ ਪਿਆ ਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਕਿਨਹਾਂ ਦਾ ਮੁਕੰਮਲ ਅਲੀ ਤੋਂ ਪਿਆ ਹੁੰਦਾ। ਤੁਹਾਡੀ ਸਾਰਿਆਂ ਦੀ ਹਯਾਤੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਮੈਂ ਯਕੀਨ ਕਰਿਆ ਬੜੇ ਰੂਹ ਨਾਲ ਮਜਲਿਸ ਪੇਪਰ, ਅਜੇ ਮੈਂ ਤ੍ਰੈ ਬਈਆਂ ਪੜ੍ਹਨੀ, ਲੇਕਿਨ ਖਾਨ ਸਾਹਿਬ ਨਾਲ ਇੱਕ ਦਿੱਲੀ ਪਿਆਰ ਹੈ ਇਸ ਖਾਨਦਾਨ ਨਾਲ, ਔਰ ਸਾਹਿਬ ਇੱਜ਼ਤ ਲੋਕ ਹਨ, ਔਰ ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਮੈਂ ਰੂਹ ਨਾਲ ਨੌਕਰੀ ਪੇ ਦਿੰਦਾ। ਜੇ ਤੱਕ ਅੱਜ ਤੁਸੀਂ ਸਾਰੇ ਨਾ ਬੋਲੇ ਸੋ ਨਾ, ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਸਿਰ ਰਾਂ ਭਾਵੇਂ ਮੈਂ ਇੱਕ ਵਾਰ ਸਾਰੀਆਂ ਛੋੜਨੀਆਂ ਪਾ। ਸਮਝ ਆਉਂਦੀ ਪਈ ਮੇਰਾ ਸੁਣਨ ਤੋਂ? ਅਸਲ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਮਸਲਾ ਕੀ ਹੈ, ਬੰਦੇ ਕੁਰਾਨ ਔਰ ਰਸੂਲ ਕੋ ਛੋੜ ਕੇ ਤੀਸਰਾ ਦੇ ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਬਣ ਕੇ ਖੜਕਾ ਹੈ, ਕਹਿ ਵੇਲੇ ਕਹਿੰਦਾ, ਕਹਿ ਵੇਲੇ ਕਹਿੰਦਾ, ਕਹਿ ਵੇਲੇ ਕਿਸੇ ਦਾ, ਕਿਸੇ ਵੇਲੇ ਸ਼ੀਆ ਦਾ, ਕਿਸੇ ਵੇਲੇ ਸੁੰਨੀ, ਕੋਈ ਕਹਿ ਕੋਲ ਗਿਆ ਖੜੋਤੇ, ਕੋਈ ਕਹਿ ਕੋਲੋਂ। ਜਦੋਂ ਕੁਰਾਨ ਜੈਸੀ ਕਿਤਾਬ ਮੌਜੂਦ ਹੈ, ਰਸੂਲ ਦਾ ਫਰਮਾਨ ਮੌਜੂਦ ਹੈ, ਜੇ ਪੁੱਛਣਾ ਹੀ ਤਾਂ ਕੁਰਾਨ ਔਰ ਰਸੂਲ ਕੋਲ ਪੁੱਛ, ਤੀਜਾ ਜਾਂ ਚੌਥੇ ਕੋਲ ਵੈਸੇ ਕਹਿ ਵੇਲੇ ਉਹਦੇ ਬੂਹੇ 'ਤੇ, ਉਹ ਆਪਣੇ ਜ਼ਰਫ ਦੇ ਮੁਤਾਬਿਕ ਦੱਸੇ ਸੀ। ਸਮਝ ਆਈ? ਮਸਲਨ ਨਾਸਰ ਨੋਤਕ ਕੋਲ ਪੁੱਛਦੇ, ਥੋੜ੍ਹੀ ਤਾਂ ਆਵਾਜ਼ ਉੱਚਾ ਕਰਨਾ ਮਲਸ, ਯਾਨੀ ਕਿ ਨਾਸਰ ਨੋਤਕ ਕੋਲ ਪੁੱਛਦੇ,
میں اپنے ظرف دے مطابق دسے سا جتنا میرا ظرف. اقبال شاہ بجاڑ والے کول پوچھ دے وہ اتنا دسے سی جتنا ہوندا ظرف. میرے تو پہلے شفقت شاہ چاندنے والے پڑھ دے پین وقفہ کرایا نے. شاہ صاحب کول پوچھ دے جتنا ہوندا ظرف ہے اتنا دسے سی. خان اصغر خان لاڑی صاحب کول پوچھ دے جتنا انہاں دا ظرف ہے اتنا دسے سی. کسے سنی کول ویسے ہوندا جتنا ظرف ہے اتنا دسے سی. جسے شیعہ کول ویسے ہوندا جتنا ہوندا ظرف ہے اتنا دسے سی. قرآن کول پوچھیں تو قرآن ان دی شان دے مطابق دسے سی. مہربانی جی مہربانی. تو سوکھا جیا طریقہ ہے کیوں شیعہ دے بوئے تے بہنے ہیں کیوں سنی دے دروازے تے بہنے ہیں. قرآن تو وڈی کتاب کوئی نہیں, رسول تو بڑا فرمان کوئی نہیں. ہون میرا ہاں ڈکسی جے تک شیعہ سنی کٹھے بیٹھے جائیں ہون سر ہلایا. چلو میں نہ دیکھ ساتے ویڈیو جنا آسی جیڑے اے ویڈیو پہ بڑے دن بار میں واسطے تے مولا کل شام ملے. ویسی مولا تا بہتر جان دے نا جے دی زبان ہوئی تے ان کی تو اس بندے دی شکایت میں نبی کو کرے ساتے علی کو. نہ شیعہ دے بوئے تے وانج, نہ سنی دے بوئے تے وانج, نہ کسے ایم پی اے ایم این اے سیاسی دے دروازے تے وانج. سونا جیا نسخت کو میں دسینا اگر زندگی دے کسے موڑ تیرا گھاٹا آ ونجے تا میں قرآن تے لکھ کے دینا میں تیرا ذمہ وار ہاں. قرآن دا پوچھنا ہوئے تو اہل بیت تو پوچھ, اہل بیت دا پوچھنا ہوئے تو قرآن تو پوچھ. رول ہی ختم. سمجھ آ رہی گزار اتنی کہ نہیں آ. مہربانی میرے دوست. سمجھ آتی پیچھے گزار. توجہ ہے شیعہ سنی بھائی بھی قرآن کو پوچھ, قرآن دی معیار اور شان دے مطابق دسے سی. جتنا اس دا معیار ہے وزن ہے شان ہے اس دے مطابق دسے سی. اولاداں دو قسم دیاں ہوندیاں, ایک نعمت دی صورت وچ ایک رحمت دی صورت. میں موضوع والے پاسے آ رہے ہیں. میرے ذہن وچ خیر مولا گواہ کچھ ہو رہی ممبر تو آمن تو پہلے کچھ چند منٹ ایک عزیز حکم نیتے جو انہاں فرمایا میں اس دے ذمن وچ عرض کرے. یعنی کہ نعمت پترے رحمت دی جڑی میں آیت پڑھی ہوئی دے ذمن وچ پڑھی. انا اتینا کل کوثر, ہم نے تم کو کوثر عطا کی. کوثر تو مراد ہے جناب زہرا. یہ دو مہینے جڑے ہیں جمادی الاول تے جمادی السن. ایران دے وچ یہ پورے دو مہینے منائے جاندے ہیں جناب سیدہ سلام اللہ علیہا دے نام. میری مخدومہ دے نام نال ایک بلا دو مہا 60 دن منایا جاندے یوم فاطمیہ دے نام. اب میری اپنی مخدومہ دے نام نال خان صاحب یہ دو مہا منائے جاندے ہیں ایران وچ. اولاد شادی تو بعد انسان دی خواہش ہوندی ہے کہ اللہ نعمت دے. بس سر ہلاون لگے چنگا میرے اثر گن دے. میں تو اگو بولن دا دا تو سا کو انجن کر لگے دے بولن تے سر ہلاون دے لفظ تو سمجھو بھی کیا بولن دا مانا سر ہلاون ہے سر ہلاون دا مانا بولن ہے. اگر میں سر ہلاواں تے دو دفعہ ہلاؤ جڑا میں زبان لیندا تو سا کیوں سر لیندا. مہربانی کرو میں کورٹ جو درخواست پیش کیتی ہے تو اس کو قبول فرماؤ. یعنی کہ شادی تو بعد انسان دی خواہش ہے میرا اللہ نعمت عطا کر یعنی کہ بیٹا عطا کر. اے ہے تہاڈی میری دعا. سال دے بعد اللہ نے عطا کیتی ہے رحمت. سارا گھر پریشان تھی گے بھی پتر نہیں ملا, اللہ بیٹی عطا کیتی ہے. خالق دی آواز ہے یہ تیڈا ارادہ نعمت ہوئے میڈا ارادہ رحمت ہوئے. نہیں سمجھے تیدا روح آئی بھئی نعمت ہوئے میں اللہ دا روح آئی ارادہ آئی بولو رحمت. کیونکہ مالک میں ہاں تین دعا کیتی ہے ٹھیک ہے میں نعمت کو رحمت بدل لیتے میں رحمت لیتے. مرورے دوجہ سال ود دعا منگی میرا اللہ نعمت دے ود اللہ رحمت چلیتے. تیسرے سال ود
ہون برادری کٹی تھی کہ انہاں کے شادی کر بھئی وہاں کے خیر ہے تے اللہ دیسی وہاں کے سب کچھ طاقت اللہ کو ہے بس تو پرنی مشورے تے تو کوئی ٹائم ہی کو نہیں لگتا تے نہ کوئی پیسے لگ دیں وہ ایسے ہاتھ دکھائیں ایک پرنی تے شادی کر تے رقبہ کدے ویسی آ تے جائیداد تباہ تھی ویسی نسل ختم تھی ویسی آ تے بس تو مہربانی کر بس پرنی شادی کر میاں کے آکسن شریک ایڈو ایڈو باغ جو دکھائیس جنا شودہ پھس کی نبھاونی تا ہوں آئی مصیبت پہ جڑی نبھنی ہے میرے سر تے اندھے مشورے تے کڑا ٹائم لگ دا اوشو دی شادی چکی تھی نعمت واسطے سال دے بعد اللہ اندھے جو وطرہ مچری تھی اندھے شادی کی تھی نعمت واسطے اللہ عطا کی تھی رحمت دوجہ سال وط رحمت تیسرے سال وط رحمت وط برادری کٹی تھی کہ شادی کار تری جی وہاں کہ اللہ دیسی وہاں کہ اصحا جو آدھے پہنے با شادی کر تیسری شادی وط چکی تھی اندھے چو اللہ وط بیٹی چلی تھی وط رحمت جم پہنے وط پیو ماں کٹے تھی کہ انواں کہ وی مربع زمینے قرآن دا فیصلہ رسول دا حکم میں چار بیویاں چار عورتاں ایک وقت جب بندہ رکھ سکتا ہے اگر عدل انصاف کرے تا بس یہ ڈٹھے سادے تے احسان کر چوتھی شادی کر چوتھی شادی اس وقت چکی تھی اون چوتھی چو اللہ دھی چلی تھی پہلی چو اللہ پتر چلی تھی خالقہ کہ تو انہاں دی امانا نہ تے کو پرنا ہے انہاں دی امن اتے کو کہے مشورہ دیتا ہے جو میں پتر شادیاں دے وچ رکھے میں تا اپنی مرضی دا مالک ہاں بغیر شوہر دے پوتری دے جاتا نال کو رسول ہی بنانا چاہ جگہ جگہ پڑھے لکھے جگہ پڑھے لکھے مرضی دا مالک اتھا اہل سنت بھائیاں دا چوتھا خلیفہ جڑے سادات بیٹھے انہاں دا ڈاڈا شیعہ قوم دا پہلا امام یارہا امامہ دا معصوم بابا ابو طالب دا بچڑا پیا فرمائیں دے جائیں گھر وچ ترے دھیاں جام پومن متواتر میں علی گواہی دے کے پیادہ پیوتے ماں دا حق بندے پریشان نہ ہوئے انہاں ترے دھیاں دے بدلے اللہ ماں دے گناہ معاف کر دے سی پیو دے گناہ معاف کر دے وقت بچائے ذرا کیا گزارش کر رہے ہیں شیعہ سنی بھائیوں پوری توجہ ذہن دے دریچے کھول کے ناصرنوں تک دی بات دا وزن کرو بھی اولاد تنوئیں دھی بھی اولاد دی. خدمت تدھی کی تھی پتر کے ہی نوکری کی تھی کپڑے تدھی دھوتے استری دھی کی تھی جتی پالش دھی کی تھی روٹی بیٹی پکائی سالن گرم دھی کیتے اونتا کے موٹر سائیکل گھنا دے بھا میں جتو کر پیسے ون او کو بھیجے ہی ون سائیوال پوچھے کتا ہے وہاں کے میں چنی اوٹا یہ نعمت ہے تین بھیجے کالے او سنگتے لگا گئے سخی ضرورت یہ نعمت ہے من تا من من پیسے خرچ کر کر اولاد اللہ کو منگیے تویز پھول دھاگے زیارتاں زواریاں منتاں حج مساکین یتیم کو مجلسی کرا واز کرا شبینے پڑا ہک ملے آکھا کہے کیتا کہے بھیجا کڈائیں تھیا کڈائیں اے نعمت ہے پیو مطمئن بیٹھے کالج پیو بھیجینا وہ ہوٹل تے چاہ بیٹھے پیندے شام لے آگے پڑھائیں وہاں کہ جی پڑھائیں کاشے منواؤں نہیں ہوئے تو منٹ لے تائیں تے مائیں کے کیتے اسا پامپ لائے تا بیٹے دنا کار کی دیئے تا پتر دنا کوٹھی کی دیئے تا بیٹے دنا پلاٹ کی دیئے تا پتر دنا خدمت کی تیئے رحمت ہر شکڑا گھند ہے نعمت اندہ مقام ہی کوئی نہیں جیڑی گھر بیٹھے
چار پانچ ایکڑ اگر دیتے ہی نو کو تے جڑے شادی تھی من لگو کہ بھرا کڑے چا تو کے کرے سے بھائی بلا دے اسا ہی مہربانی کی پورے گھر چ مختصر جی جہیز اپنی وسعت دے مطابق ماں میں لکھ دا فردا تے ماں میں پانچ لکھ دا ایو کچھ دیتا سی ہر شے نعمت دینا ہر شے نعمت دینا جڑے نعمت دی شادی تھی ہے اوہاں کہ ابو جی ان گھر دا گزارا مشکل ہے تواری زبان کو چپ نہیں آندی نو تواری پریشان دین دی بابا یا علی کہ میں پھسے بھائی بجا میں تا کی بلا روز مرہ تے گفتگو بیٹھا کرے دا اللہ اللہ ہر دی اولاد کو لیک بنائے اللہ بطول دا صدقہ ہر دے بچن دی زندگی کے میں کسے کو نشانہ نہیں بنا رہا میں روز مرہ تے گفتگو پیا کرے نا حالات دے مطابق کیونکہ تمہارے سارے کو لوگ سا کو زیادہ پتہ ہوں دے جتا مجلس پڑھن میں نے بندے سا کو آدن تھی دعا مگئے میرے ہکو ہوئے تھے بڑا نلائے کے جی منیندہ نہیں گھر نہیں راندہ زیان کریں دے اے کریں دے اے کریں اندھو سے دعا مگئے بے اللہ کو لائے کرے تاں سارے تجربے زیادہ ہیں جی سمجھ آن دی پہ گزارش تھی یعنی کہ خون ایسا ہوں دے نا جوانی دے چند سال ایسے ہوں دے نا بندے دی کہیں دے تک نہیں پہنچے اس دماغ اور گردن دے جی ایسا سریعہ فٹ ہوں دے بھئی کسے تو وہ بندہ مافیا لا کھاتے ختم تھی میں یہ حقیقت میں روز یہ تو اپنے ضمیر کو پوچھا ہے میں کتنا سچ بیٹھا تھا تو واہ واہ کو چھوڑو جڑے میرا روح بن سی نا واہ واہ کروانا میرے کھبے ادا کام میں سجے ہاتھ کو تو میں محفوظ رکھا ہو یہ میں جو کرے تھا چاتے چ مانج لگ سو او ٹینشن میں کو کونی میں روز مرہ تے گفتگو پیا کرے نا بھی جڑی حالات بن گئے ان کی بلا وہ اس نحس والے پاسے پہنچ گئے حالات خراب ہو گئے دیکھو دکھائیے دیکھو دکھائیے وہ موٹر سائیکل کی دے گوانڈی وہ پیو کو ذلیل کیتا ہے وہ کہ میں کو کار گھنا کے دے وہ موٹر سائیکل دے میں دے میں موٹر سائیکل دے میں جی میں کر چوری کر ڈاکہ کر پلاٹ ویج زمین ویج جو مرضی کی کر سزو کی گھنا دے مجبور ہے جو دے گھنا دے نیم رحمتوں کو کچھ نہیں آکھ رحمت ہے کو جا کے بابا جی دو کپڑے چاہی دے ان سوٹ زرگو دے میں دے پہ گدیا ہوئے وہاں کے بیٹا پیسے کو نہیں وہاں کے ٹھیک ہے کوئی عرض نہیں جدہ تھی میں تدہ گنا دے ایو کچھ دیر لگ ہوں زلیل کیتا ہے وہاں کے گنا کار تربیت ایسی بن گئی ہے حالات ایسے بن گئے ہیں بندہ مجبور ہے روڈا تے کہیں والے دیکھو نا سی خدا گواہ ہے یہ علم تے ہتھے اسا تے دعا منگنے ہیں بے مولا خیر کرے جڑے سکوٹر آ گئے تے وقت جڑے چلینن خدا معافی دے مال روڈ دوتے کہیں والے بندہ لیٹ مجلس پڑے اے مگرے بین تو بعد کے دوں بندہ گامے شاہ چو یا نیاز بے کے چو پرا مہندہ پہ ہوئے فوٹرے سالے پاسے تے جڑے حالت روڈ دی کیتی ہوئے دے انہیں بس نا دے علی بندہ پڑھ دے بھی جہن دے بھی انشاءاللہ خیر نال ونجن سے اگے تو بہ کے چلے نے ہن کو نما طریقے لیٹے ودے ہوندے نہیں سائیں تے کہے ویلے اڈے سکوٹر تے کہے ویلے اڈے تے کہے ویلے اڈے تے کہے ویلے خدا او دی وجہ کہ موٹر سائیکل تو نہ ذاتی تے ہے نہیں او دا پیو گنا دتے جان دی کو پرواہ کوئی نہیں جو جوانی دا نشہ اتنا پچھلا دی غرض کو نہیں جے منتا نال بوہے تے مائی کھڑوتی تے پیو کھڑوتے بے کیڑے ویلے گھر آندے او ٹینشن ہے کوئی نہ وہ جوانی دا بلڈ جڑے ویلے تیز تھیندا نا بابا موٹر سائیکل تے لیٹ گیا کہے ویلے ایڈے تے کہے ویلے ایڈے تے کہے ویلے ایڈے تے کہے ویلے ایڈے ہن تو نواں طریقہ اس رڑے میں ڈٹھے پتہ نہیں ویلنگ سڈین دیاں کہ پتہ نہیں کیسے سڈین دیاں ون ویل دے تے ایک ویل دے تے موٹر سائیکل جناب ایویں سیخ پال تھی آن دے گھوڑے طرح جناب جنا اوتے بیٹھے اس رڑے فاروق آباد کول میں ڈٹھے دو بیٹھے ہیں نوجوان پیچھے میں اختر ڈرائیور کو آکے میں کہا بریک مار انہیں بریک ماری ہے میں کہا ارے اوڈو ہیں وہ لگے ہیں میں کہا گھر کتا ہے وہ انہیں کتا ہی نہ لے میں کہا میں کچھ جان دے وہ کھلن لگ گئے میں کہا جو شیعہ ہوئے تھے جان دے اس نے کہا جی ایسی جان دے میں کہا حیاء چکرو اگر سی بہتو سا بنجو تسا سکھ دے بدے ہیں یہ حالات روز مرہ تیرے سامنے اخبار پڑھ دینا اور ٹی وی نہیں ویلے دے حالات ایسے بن چکے
تربیت ایسی مل گئی ہے بندے توجہ نہیں پہ دیں دے اولاد تے وقت نہیں. حقیقت میں پیا تھا ٹائم دی کمی دی وجہ نال بندے تربیت وچ او حق نہیں ادا کر رہے جڑا ہونا چاہندا. جڑا بندے کول اپنے کول ٹائم کوئی نہیں, اتنا ٹائم کوئی نہیں. اگے تو آج تو 60 سال پہلے دیکھو بندے مل دے تے جہان نال لیندے بہت کچھ تیزی تھئی ہے تے بات یہ ان تے آ گئے بہت کچھ وقت بدلے تے ہک آتی تھائی تھائی ہون اتنا ٹائم ہے. السلام علیکم السلام او ادے گیا او دی ختم. حالات ایسے بن چکے. دیکھو اولاد کو ایسی تربیت دیو کہ انہوں کو تمیز ہووے. اسا کہیں دے غلام ہے کہیں دی عدالت اچ پیش دی بنا سا. نعمت دا کیا مقام ہے والدین دسے, رحمت دا کیا مقام ہے ماں اور پیو دسے. اسا بیٹی کو حکارت دی نگاہ نال لٹھے جائے گھروں کا چھوڑے اندھے بستے منتا تے منوتیاں تے تمیز. اگر بیٹی دی عزت نہ ہوئے ہا میں ارمان گھن کے ویسا بطول گواہ ہے جائے ہون شیعہ سنی جملے دی قدر نہ کی تھی سیدہ گواہ ہے اس پنڈالیوں میں دکھ اور ارمان گھن کے شہر چو ویسا خان اصغر خان جی میں نے ہاتھ تے نشتر چلسی جائے شیعہ سنی ہون سر ہلایا. اگر رحمت دا مقام نہ ہوئے ہا رسول پجا پجا دفع کیوں ٹھی ویا. ہاتھ بلند کر کے نعرہ حیدری. سمجھ آتی پہ گزار اتنی نہیں پیا. یہ بیٹی دی عزت ہے بیٹی دا مقام ہے. اولاد رحمت ہے اولاد نعمت ہے. میرا امام پہ فرمائے دے شکر ادا کر اگر نعمت ریتی سی یا رحمت ریتی سی تیدا کام میں سر جھکا شکر میرا اللہ شکر شکر نہ شکرہ نہ بان جی. میں امام فرمائے دے شکر ادا کر سلوات پڑھ لو معصوم دی عزت بلا. سلوات بلند آواز نال پڑھو معصوم ٹھیک ہوگی. توجہ ہے واجب الاحترام. چاہے نعمت ہے شکر ادا کر. اگر میں شگرد پہ آدھا سہی 32 منٹ تھی گئے ہیں میں تو روئی ہوئے بھی تھے بس چکر رہے ہیں تو سمجھوں میرے بچڑا میں نہ دے سر رہا آج سہی شاہ ہونا ہفتے دے بعد آوین میں بیٹھو ٹھیک ہے کتا کیڑے ویلے آسن کیڑے موڑ تے بون میں انہوں کو آگ بھی بھئی پڑھنی نے تھا جی صاحب پہ آدھے ہو پڑھ کے لگیا ہوئے میں بیٹھ رٹی ہوئی شاید تھے اے نہیں دیکھو کیس رٹے جب جیڑے بٹن دبے سو ڈھے پو تو سا چپ کریں دے بنجائے میں موضوع کو پھیلان دا ویس کی تھا ہی تھا میرے ہتھیں چڑھ سو تا صحیح. کیا گزارش کر رہے ہیں شیعہ سنی بھائیو شکر ادا کرو. میرا امام پہ فرمائیں دے چاہے نعمت ملیے چاہے رحمت ملیے شکر اصا نا شکر ہیں. ساری عادت بن گئی ہے نا شکری گلا شکوا اے ساری عادت بن چکی. پانچ روٹیاں جو کھا دیں وقت ہی ناراض ہیں ڈوڈوں گے سالن دکھا دین وقت ہی ناراض شکر ہے کون بکھا سام پیے. میرے امام فرمائیں دے شکر ادا کر رج کے کھا دیے شکر ادا کر. میرا مالک پیا فرمائیں دے میں وعدے نال پہ آدھا جون جون تیرا شکر ود دا سی اویں اویں میں مالک دی عطا ود دی. سمجھ آندی پی جڑے سامنے بیٹھے ہو
اللہ دے جوں جوں تیرا شکر ودا سی میری عطا ودا دیا سی، کیونکہ میں مالک ہوں، جدہ میں تھوڑا دیتے تے تو راضی ہیں، اگر میں بکھا سمائے تے تو راضی ہیں، مطلب میں دیو تے کو بھی افسر تو کونی جائے میں نے کل پچھنا ہے یا میں کہہ کل صلاح گننی ہے، وجوں جو تے امیر المومنین فرمائیں دن ہر لمحے شکر ادا کرو، مثلا اللہ بیٹی عطا کی تھی شکر ادا کرو، بیٹا عطا کی تس بلند ہے وہ شکر ادا کرو، چھ روٹیاں کھا دین شکر، ہک مل گئی ہے شکر، بکھے سم پے ہوئے شکر، صحت دیتی شکر، مرض دیتی شکر، چلو ایتھے بعد میں چھٹے امام دا فرمان پڑھا، میرا مولا پیا فرمائے دے جیڑا بندہ شکر دا عادی ہو جائے کل نفس ذائقت الموت، موت آ گئی ہے مر گئی ہے، قیامت دا سورج جو برسی قبراں کھل ویسن، انہاں لوگوں کو پر لگ ویسن، معصوم پہ فرمائے دن بغیر حساب دو کتاب و خان جی دے اس طریقے نال جنت پہ اتر دے اسن جیویں تسے پرندے پانی دیکھ کے لہنن، اس ویلے ملائکہ آسن پالنے والا ایک ایسی مخلوق ہے جیڑی بغیر کچھ حساب دے اپنے اپنے جنت محلہ چ داخل پہ تھی دیئے، پچھلے جگہ ہے اس ویلے مالک دی آواز اسی میرے اختیارات اچھ نہ بولو، یہ میری او مخلوق ہے جنہوں کو میں جس حال اچھ رکھا ہے انہا شکر ادا، سمجھ آ رہی ہے نہیں آ رہی، جس حال چ رکھے انہیں شکر ادا کی، رحمت ہے دھی وہ کتنی عزت والی رحمت ہے، جہاں پیو عالمین دی رحمت ہے، زہرا مصطفیٰ واسطے رحمت ہے، یہ ہون جاگے ہو جی میں چاہنا آمین، یا جی میری حیاتی ہوئی خواہش ہے ہون بولے ہو بطول کا بات کچھ آمد نہیں، میری عادت ہی ضرورت ہی، یعنی کہ اکثر اٹھی ہوئے نہ دھی واسطے اکثر، پتی رسول آدھے کے ہیں خان اصغر جی یقین کرے اتنا دماغ غصے ستا لطفہ سی اتنے دماغ علیہ سیر دیو تو اے این گل ٹم ویسی گولی یار پتی نہ لگ سیتے سیوال گل گزر ویسی، یقین کرے شیعہ سنی بھائیو جیڑے ویلے رسول اٹھی ہوئے نہ آتے بطول آنکھے بابا نہ اٹھے کرو اٹھے نہیں آتے فرما میں نہ تو اون دی دھیئے جڑی دین اسلام اچ میں محمد دی عد دی بھائی والا ہے، شاہ جی پوری توجہ، دین اسلام اچ جڑی میری عد دی بھائی والا ہے تو اون دی بیٹی جڑی ملیکت العرب ہے جڑی رئیس ہے عرب ہے جہاں دا پورا ترکہ اسلام تے خرچ ہویا تو اندھی تھی، میں اپنی مرضی نال نہ اٹھیں دا خالق آدھ ہے تو میں اٹھیں دا، ہائے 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 سر نہ ہلاو یار موڈ آف نہ کرو زبان ہلاو، زبان ہے تو قبلہ زبان ہلنی چاہی دی، میں نہ اپنی مرضی نال اٹھیں دا خالق آدھے اٹھ، زہرا پیان دی اٹھ، دھی پیان دی اٹھ، اور ملن دا انداز لکھا ہے جیڑے لے سامنے آوے رسول اٹھ کھڑو میں نا سجے ہاتھ نال دی دے دوں ہاتھ نب گنے نا چمے نا وطلا میں نہ اکھی تے اے این نال بلہا کے پیشانی تے بوسا دے کے آکھے نا شالا کدا ہاں نہ روئے ہیں، شالا چھوڑ بابا شالا کدی نہ رویں بولو وط نہیں رونی، ہاں دکھ سی جے تو سماتمیاں ہے نہ کیتی بولو نہیں رونی دور ہی بہتا ہے، شاہ جی تے سامنے آوے اے تے اگے آوے بس ٹھیک دو روایت ہیں 75 نہیں جی دی رہی ہے 95 جی 17 دفعہ دا میں کربلا دا زبار ہوں بیت اللہ دا میں حاجی ہوں امام حسین علیہ السلام دا سب تو چھوٹا مدہ اے میرا ممبر تے ہتھ قرآن ہنہ میں مسجد جھلف دینا بھا میں 75 نہیں
ਤੇ ਭਾਵੇਂ 95 ਦੀ ਜੀਂਦੀ ਰਹੀ ਹੈ, ਸੱਜੇ ਹੱਥ ਨਾਲ ਤਸਬੀਹ ਲਾਈ। ਹਾਏ ਕਰ ਛੋੜੋ ਨਾ ਜਾ ਨਮਲ ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ, ਸੱਜੇ ਹੱਥ ਨਾਲ ਮਾਂ ਹਸਨੈਨ ਦੀ ਮੈਂ ਅਰਜ਼ ਕਰਦਾ, ਮੈਂ ਅਰਜ਼ ਕਰ ਮੈਂ ਅਰਜ਼ ਕਰਿਆ ਸੱਜੇ ਹੱਥ ਨਾਲ ਤਸਬੀਹ ਨਹੀਂ ਪੜ ਸਕਦਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਬੜੇ ਇੱਜ਼ਤ ਵਾਲੇ ਚਿਹਰੇ ਮੇਰੇ ਸਾਹਮਣੇ ਬੈਠੇ, ਖੁਸ਼ਾਮਤ ਨਹੀਂ ਮਜਲਿਸ ਦੀ ਜ਼ੀਨਤ ਲੋਕ ਬੈਠੇ, ਜੈ ਮਾਤਮੀ ਹੈ ਨ ਕੀਤੀ ਅਰਮਾਨ ਲਗਸੀ, ਇਹ ਹੱਥ ਰੱਖਦੀ ਆਈ ਇੱਥਾਂ ਉੱਤੇ ਰੱਖਦੀ ਆਈ ਖੱਬਾ ਹੱਥ ਜ਼ੋਰ ਦੇ ਬੰਦ ਹੈ ਕਰ ਛੋੜੋ ਨਾ ਜਾ ਨਮਲ ਬਹੁ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਜ਼ੋਰ ਦੇ ਕੇ ਮਾਂ ਜ਼ੈਨਬ ਦੀ ਬਾਬਾ ਲਈਆ ਸ਼ਹਿਰ ਹੈ ਨਾ ਜ਼ਿਲ੍ਹਾ, ਉਸ ਤੋਂ ਕੋਈ 14-15 ਕਿਲੋਮੀਟਰ ਅੱਗੇ ਇੱਕ ਰੋਡ ਦੇ ਉੱਤੇ ਸ਼ਹਿਰ ਆਉਂਦਾ ਹੈ ਕੋਟ ਸੁਲਤਾਨ, ਉੱਥੋਂ ਦੇ ਡਾਕਟਰ ਹਨ ਸੈਦ ਫਕੀਰ ਹੁਸੈਨ ਸ਼ਾਹ ਸਾਹਿਬ, ਬਹੁਤ ਬੜਾ ਡਾਕਟਰ ਵੀ ਹੈ, ਹਸਪਤਾਲ ਵੀ ਬਹੁਤ ਬੜਾ, 7-8 ਏਕੜ 'ਚ ਹਸਪਤਾਲ ਇਸ ਮੁਹਰਮ ਉਹ ਹਸਪਤਾਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੇ ਰਹਿੰਦਾ ਹੈ, 2 ਸਾਲ ਮੈਂ ਪੜ੍ਹਦਾ ਰਿਹਾ, 2 ਸਾਲ ਆਗਲ ਹੁਸੈਨ ਪੜ੍ਹੇ, ਕਾਫੀ ਆਮਿਰ ਰਬਾਨੀ ਪੜ੍ਹੇ, ਕਾਫੀ ਨਾਮਰ ਬੰਦੇ ਪੜ੍ਹਦੇ। ਪਿਛਲੇ ਸਾਲ ਜਿਹੜੇ ਯਕਮ ਮੁਹਰਮ 'ਤੇ ਮੈਂ ਵੰਜਣ ਲੱਗਾ ਤਾਂ ਮੈਨੂੰ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਵੀ ਵੱਡੀ ਸੈਣ ਦੇ ਫਜ਼ੀਲਤ ਔਰ ਮੁਸੀਬਤ ਬਿਆਨ ਕਰੇ, ਮੈਂ ਇਹੋ ਜੁਮਲਾ ਜੋ ਆਖਾ ਸ਼ਾਹ ਉੱਠ ਖੜੋਤਾ ਦੇ ਕੇ ਆਦੇ, ਹਾਜੀ ਸਾਹਿਬ ਤੋਂ ਸਜ਼ਾ ਕਰੋ, ਮੈਂ ਡਾਕਟਰ ਹਾਂ, ਇਹ ਸਾਦਾ ਸ਼ੋਭਾ ਹੈ ਕਿਉਂ ਜ਼ੋਰ ਦੇ ਪਾਉਂਦੀ ਹੈ, ਮੁਸਾ ਆਵਾਜ਼ ਉੱਚਾ ਰੱਖੋ, ਕਿਉਂ ਜ਼ੋਰ ਦੇ ਕੇ ਬਾਂਧੀ ਆਈ। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਬਸ ਸੈਦ ਏ ਆਪ ਦੱਸਾ, 25-30 ਹਜ਼ਾਰ ਦਾ ਇਸ਼ਤਮਾਹਾ ਸ਼ਾਹ ਮੂੰਹ 'ਤੇ ਪਿੱਟਾ ਦੇ ਕੇ ਆਦੇ, ਹਾਜੀ ਸਾਹਿਬ ਜਿਹਦੀਆਂ ਪਸਲੀਆਂ ਤੁੱਟੀਆਂ ਹੋਈਆਂ ਹੋਵੇ ਉਹ ਪੁੱਸਾ ਗਿਣਦੇ ਬੜਾ ਦਰਦ, ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਮਾਂ ਜ਼ੈਨਬ ਦੀ ਜ਼ੋਰ ਨੇ ਕਿ ਰਲ ਕਰੋ ਰਲ ਕੇ, ਜੇ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਰੋਣਾ ਤਾਂ ਸਰ ਜਿੱਕਾ ਕਰ ਬਾਬੇ ਗੁਨਾਹ ਦੀ ਮਾਫੀ। ਇਮਾਮ ਦਾ ਫਰਮਾਨ ਹੈ ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ, ਅੱਲਾ ਬੱਚਿਆਂ ਦੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ, ਇਮਾਮ ਦਾ ਫਰਮਾਨ ਹੈ ਵੈਣ ਕਰ ਕਰੋਣਾ, ਮਾਤਮ ਕਰ ਕਰੋਣਾ ਆਜ਼ਾਦਾਰ, ਔਰ ਮਾਤਮੀ ਦੀ ਸ਼ਾਨ ਹੈ 75 ਨਹੀਂ ਜੀਂਦੀ ਰਹੀਏ, 13 ਜਮਾਦੀ ਉਲ ਅਵਲ ਸ਼ਹਾਦਤ ਬਣਦੀ, 95 ਨਹੀਂ ਜ਼ਿੰਦਾ ਰਹੀਏ, 3 ਜਮਾਦੀ ਉਲ ਸਾਨੀ ਬਣਦੀ ਹੈ ਸ਼ਹਾਦਤ। ਇਰਾਨ ਨੂੰ ਹੈ ਮਨਾਇੰਦਾ ਨੇ 13 ਵੀ ਔਰ 3, ਯਾਦ ਰੱਖੇ ਜਿਤਨੇ ਨਹੀਂ ਜੀਂਦੀ ਰਹੀਏ ਔਖੀ ਰਹੀ। ਇੱਕ ਇਸ਼ਾਰਾ ਹੈ, ਇੱਕ ਅਰਸਾ ਗੁਜ਼ਰ ਗਿਆ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਨੌਕਰੀ ਦਿੰਦੇ, ਮਜਮਾ ਤਾਂ ਇਹੋ ਆਉਂਦੇ ਕਹਿ ਵੇਲੇ ਸਹੀਵਾਲ ਅਤੇ ਕਹਿ ਵੇਲੇ ਸਰਵੋਦੇ, ਹਜ਼ਾਰਾਂ ਮਜਲਸੀ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਪੜ੍ਹੀਆਂ, ਮੈਂ ਮੇਰੀ ਇਬਤਦਾਈ ਜ਼ਿਲ੍ਹਾ ਸਰਵੋਦੇ ਦੀ ਜੀ ਜ਼ਾਕਰੀ ਦੀ, ਸਾਦਾਤ ਗੈਰੇ ਸਾਦਾਤ ਜੀ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਮਿਜ਼ਾਜ ਜਾਣਦਾ, ਹੋ ਸਕਦਾ ਥੋੜ੍ਹੇ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦੇ ਜ਼ਾਕਰ ਜਾਣਦੇ ਹੋਏ, ਜੇ ਜ਼ਾਕਰੀ ਦੇ ਸ਼ਾਹ ਜੀ ਤੁਸਾਂ ਕਾਇਲ ਹੋ ਨਾ, ਇਹ ਹੁਣ ਤੁਹਾਡੇ ਮਿਜ਼ਾਜਾਂ ਦਾ ਜੁਮਲਾ ਪਿਆ ਦਾ, ਜਿਹੜੇ ਵੇਲੇ ਅਲੀ ਮੌਲਾ ਘਰ ਆਵੇ ਨਾ ਅਤੇ ਅਲੀ ਰੋਵੇ ਨਾ ਦੀਵਾਰ ਦੀ ਟੇਕ ਖਿਨ ਕੇ ਬਦੂਲ ਹੱਥ ਲੰਬਾ ਕਰਿਆ, ਅਲੀ ਦੇ ਆਸੂ ਹੱਥਾਂ 'ਤੇ ਲਾ ਕੇ ਨਾ ਆਪਣੇ ਜਿਸਮ 'ਤੇ ਲਾ। ਇੱਕ ਦਿਹਾੜੇ ਅਲੀ ਪੁੱਛਿਆ ਇੰਝ ਕਿਉਂ, ਆਦੀਏ ਮੈਂ ਬਾਬੇ ਨਬੀ ਕੋਲ ਸੁਣਾ ਹਾ, ਮਜ਼ਲੂਮ ਦੇ ਆਂਸੂ ਜਿਹੜੇ ਹੁੰਦੇ ਨਾ ਉਹ ਮਰਜ਼ ਦਾ ਇਲਾਜ, ਯਾ ਅਲੀ ਤੈਂ ਜੀ ਹੈ ਮਜ਼ਲੂਮ ਕੋਈ ਨਹੀਂ, ਮੈਂ ਜੀ ਹੈ ਮਰੀਜ਼। ਹਜ਼ਾਰ ਜਵਾਨੀ ਨਸੀਬ, ਹਜ਼ਾਰ ਦਫ਼ਾ ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ, ਹਜ਼ਾਰ ਦਫ਼ਾ ਰੂਹਾਨੀਅਤ ਰਸੈਂਦੀ ਹੈ, ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕਹਿੰਦੇ ਪਾਸ ਨਾਲ ਰਤ ਬੈਠਾ ਰਹਿੰਦਾ, ਰੂਹਾਨੀਅਤ ਰਸੈਂਦੀ। ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾ, ਸਾਦਾਤ ਗੈਰੇ ਸਾਦਾਤ, ਅਤੇ ਜਿਹੜੇ ਵੇਲੇ ਅਮੀਰ ਏ ਕਾਇਨਾਤ ਅੰਦਰ ਆਵੇ ਨਾ, ਇਹ ਹੱਥ ਤਾਂ ਰੱਖਦੀ ਹੈ ਇੱਥਾਂ ਹੀ, ਇਹ ਖੱਬਾ ਹੱਥ ਇੱਥੋਂ ਜ਼ਮੀਨ 'ਤੇ ਰੱਖਿਆ, ਇਹਦੇ ਉੱਤੇ ਜ਼ੋਰ ਲਾ ਕੇ ਮਾਂ ਹਸਨੈਨ ਦੀ ਉੱਠੀ ਵਿਆ, ਹੁਣ ਮਰਦੇ ਹੋ ਤਾਂ ਮਰ ਜਾਓ, ਲੁਕੈਂਦਾ ਨਾ ਨੀ ਹਾਈ ਜੁਮਾ
اوکھی اٹھی تکلیف بھائی جان اس دیاڑے زندگی ہوئی زیادہ آنے وہ اشارہ کرنا ہے سمجھنا تو سماعت میں ہے کھبا ہاتھ دیوار تے رکھس اے ہاتھ اتھا حیاتی ہوئی علی دا چہرہ دے دیے وت رون دی وت چہرہ دے دیے وت رون دی ہائے کان چھوڑ وت چہرہ دے دیے وت رون دی علی دی ڈھا نکلیے فرمین دھی رسول دی آج رون دا انداز ہو رہے دادی میں کو پنجوانی ہے ایویں رومے یا علی اے سچے میں کو فضا دستا ہے جو تو سم بازار بنیا ہوتا بندے سلام نہیں بلے علی فرمین زہرا میں سلام کرا کو جواب کوئی نہیں جگہ مل کے نہ بو بسم اللہ بو تھوڑا میک دا آواز کھولو نا میک جگہ مل کے نہ بو پتہ نہیں کہندے پاسے نہ رت بیٹھا روندے وین کر کے رونے کو صدقے ونیا علی مولا غربت زہرا تے بڑے رونے فرمائندے تیرا بابا جو آ گئے میں چپا آخری ٹائم بستر تے ماں حسنین دی لیٹھی ہوئی بستر بی بی سدے یا علی مولا نالا کھڑ ہاں چھوڑ بابا مسائب انج نہ بیٹھے کرو ایک علاقہ جڑا تہاڈا ہے آزاداری تساں لوگوں نوں گھٹی چ ملی ہوئی اگر تساں جے ذہین تے مخلص تے عقیدے والے مجلس وچ انج ماویں پر کیڑی جال ترتیب نال باسن اس کو محسوس نہیں فرمانا یہ تہاڈے اخلاقن بھی اچھا نہیں لگدا تساں جے ذہین آزادات تو دا کی دے لے جھولی پھیلاؤ کے مدد والے پاس نہ رت بیٹھو رہو دو اپنی اولاد واسطے اپنے خاندان واسطے اپنے بچے واسطے اپنے رزق واسطے حسین دی اما کو منگ کے بجائے خالی نہ اٹھے یا علی امیر کائنات نالا کھڑن جی بی بی دی یا علی میں تھک پیا سبحان اللہ یا علی میں بولو تھک پڑا میری بابے تو تیاری ہے چند گلاں میری غور نال سنو یا علی میری پہلی گزارش جنہ دکھ دتن جنازے چ نام ہے دھاڑیو یا علی جڑے غسل شروع تھی وے پردے دے نیڑے بابا ہے جگہ نہ مل باؤ نا ہے تو میرا سونا کر چکا اگلی گزارش یا علی یا علی میرا جنازہ راتی چوہے یا علی میں کو راتی دفنے یا علی تمیز قبر بند آپ کرے یا علی میری قبر دا نشان مٹا چھوڑے صرف چند بندے رہ گئے باقی پورا مجمع ہوندا بیٹھے میری دلی خواہش ہے کہ انہاں جواناں دی عبادت وچ اضافہ ہو جائے ہن او وصیت دساں جتھاں علی منہ تے ماتم کیتے تیری جوانی دی قسم ہے تکیے تو سر جا کے آ دی اے میری قبر تے بارہ دیوے رل کے کیوں نہیں روندے یار اے جوان نہیں رو رہے اے ماتمی نہیں ماتم کر کے رو رہے اے جوان نہیں بیٹھے جڑے مین کر کے تو رہتا حق بن دے وین کر کے یا علی میری قبر تے پارا دیوے اور جڑے بزرگ بیٹھے ہو اے جملہ بزرگ آندے انہاں دے مزاجاں دی ذاکری دا جملہ سامنے آ گئے بھائی جان دل پہ آ دے عرض کر چھوڑا یا علی ہر شب جمعہ میریاں دھیاں تے میرے پتراں نوں میری قبر تے ضرور گھن آوے یا علی حسن امیر ہے جدو دل آکھے باوے ہن سینہ پیارا نہ کرے زینب و کلثوم دی بلی جدو دل آکھے باوے سدا پی ہوئے نا میرا شبیر تو سدے کو چائی آوے جڑی میری قبر دے نال سمے سو تے میں کو اما آکسی نا میں کو زخم دا آرام یعنی میں تو اڑے کو نا نا بھی چاہی دی میں کو تکلیف کھا گئی اے ہون رن ہے ہون رن بسم اللہ بسم اللہ بسم اللہ بسم اللہ میں نے آدھا بس بھائی انہوں تشریف گھنے ہیں اللہ انہوں نے زندگی کرے بس ختم انہوں نے انتظار اس کھڑو تامی سادات ہے رے سادات علی مولا روندے حجرے چلے گئے میری سینڈ سدے حسنین جی سر
میرے زخماں دے علاج دا نام شبیر. سبحان کیا بات ہے تھوڑے سمجھ. اللہ تعالی بابے دے درجات بلند کرے. سادات غیر سادات علی دی ڈھا نکلی روندے چلے گئے. وقت میری سین سدے حسنین نانے دی قبر تے ونجو. میری صحت واسطے دعا امام سر تے چ رکھے نے. دوہے برا میرے سونا پھول فضا جڑے ولسن پہلے میرے بچوں کو کھانا کھواویں. وقت میری موت دی اطلاع دے. ہوں باون دا انداز دکھا ہے. ہون دیکھ ساں کس کس اکھ تے مہر لگی ہوئی ہے. اس جملے تے ماتمیاں واسطے جملہ پیادا امیر بیٹھا ہے کھبو ہے نو کر سکتے یا توانے نا. امیر بیٹھے کھپو غریب بیٹھے سجو. زندگی ہوئی امیر ہاتھ اچے کیتے غریب بائیں کھول کے رسول دی قبر نو ہان نال اکھا وس پیاں حسین دی آواز پیاں دی نانا رکھا ہے. مزار ہلیے ماتمیوں جواب نہیں آیا دو جوین میں حسین ہائے کر چھوڑا جگن مر بجڑ جوان ہو جواب نہیں آیا تیسرا مین نانا جدی وجہ نال سجدہ ودایا جواب نہیں آیا بھائی جان چوتھا مین نانا چار وینا تک مولا صحت نیوے مزار ہلدی رہیے جواب نہیں آیا. اللہ جانے چند جوان کس نے آلے سن رہے بیس کر جی میں ہر بندہ اکسی شیعہ سنی بے حاجی ناصر عباس ٹھیک کھڑا دے. اگر بچے چھوٹے آویں تے پہاڑ مصیبتاں دے آویں اے حقیقت اے ماتمیاں جنا خاندان دے بزرگ کو بچہ مل سی سیدادہ ہوں دی جھولی چھپا سی گالی چھپاہ چھپے سی انگلی تے گڑ گڑ کے زخمان دے حال لے سی اور پتھر دا دلی تا کابو کرواؤ چار وینہ تک ہو لے رنہ ہے پنجویں وینہ تو پہلے قبر تو ہاتھ چاہے حسین مپھا رکھا ہے رو رو کے پیادے نانا تجھے ٹرن دی دے رہی میری ماں ماریا ہاں بلدایا دروازہ میری اما تے گرایا ہاں لوہے دیا میں سا حوصلے نال یہ تو کربلا نہیں بن گئی پتہ نہیں کھیندے پاسے نال سجاد رات بیٹھ رہوں دو ہائے کر چھوڑے میرا بیٹا تیرے نالا میرا بچہ میرے لے کھائے کر چھوڑ جہنم البے دانا تیرے ٹرن دی دے رہی میری ماں نو ماریا ہاں بلدہ یا دروازہ میری اما تے گرایا ہاں لوہ دیا میں خان پاسے پہ واسط ہو گئی ہاں اگلے بین دیجے میں بھائی اصغر تشریح کرے نا میرا 28 سال دا تجربہ شیعہ سنی موقع تے مروے سین اگلا بین ایو جی ایج رسول دی مزار عیرہ تک حلی ہے رو رو کے بیٹھا دینا نا تیرے ٹرونجن تو بعد میرے بابے نو دربار بہت مانا مرن اللہ ضرور کیتا کرو. میں ایک لفظ دی اجازت گھن سا جتنے سید بیٹھے یہ جملہ بات تک میں ہزار دفعہ کا نانا تیرے ٹرونجن تو بعد میں نے باب علی نو یہ تشریح کرا تو تسا میرے بچہ کو سن سکنا ہے. میں تو تمہارے مزاج مطابق آکھے میں نے باب نو دربار لے گئے
جتنے ماتمی بیٹھے ہو, جتنے ماتمی, کوئی سامنے بیٹھا ہے شاہ جی حکمت, کوئی پیچھے بیٹھا ہے تانو علی اکبر دی برشی دا واسطہ, جتنے سید بیٹھے ہو ڈاڈی زہرا دی غربت دا واسطہ, وے شیعہ سنیو بول کے جواب دیو, اگلی سطر پڑھا یا نہ پڑھا, بولو میرے نال, میں سوال کیتا ہے واسطہ دیتا ہے, بولو میرے نال, زبان ہلاؤ, اجازت ہے. ہن جے جھوٹ بولا حسین دی اماں نوتکی دی شفاعت نہ کرے, اگر میں صحیح پڑھاوا جتھا بیٹھے ہو وین کر کے روئے, اللہ گواہ ہے سیدہ دائی وہ وینے جس تو بعد حسن امیر دا متھا مٹی تے لگے, حسین رو رو کے بیٹھا دے نانا جائے ہاتھ کو چم دا ہاویں اندیاں انگلیاں ترٹ گئی, میں بسم اللہ کروں, یہ جملہ فقط صاحب اولاد واسطے, کوئی تا اولاد علی بسم اللہ میں نے سونا اولاد علی بیٹھے ہو سو, آخری وین ایو جیا کیتا ہے جو نبیان دے سلطان دی مزار ایران تک ہلی ہے, رو رو کے بیٹھا دے او میں نے سونا نانا, او نبیان دا سلطان نانا بلے دا جو نہیں کمر تک بہرا ہے, پر میں دن گھر وال ونجا ماں مر گئی ہے, وہ میری دی مر گئی ہے, رل کے رہو میرے بچے, رل کے رہو, بسم اللہ بسم اللہ بسم اللہ, اللہ عزت دی وے مولا پر بسم اللہ سن, بسم اللہ جوانی نصیب ہوئی, روحانیت دیکھو, بانی دا ایک اپنا خلوص ہوں دے, بانی دا ایک اپنا خلوص ہوں دے, آخری جملہ ختم, گھر آئے غسل شروع ہویا, اگر سنو تا جی میں علامہ حسین بجاڑا پڑھ دیا غسل آج پڑھا چاہ نہیں, سن سو تا پڑھ سائن میں نہیں پڑھنا, زبان میرے بچے ہلاؤ, ماتمی ہلاؤ, پڑھ چھوڑا, اجازت ہے میں مجلس دے وچ پیر اقبال شاہ جی طرح میں درس پڑھدا ہوں, بکھرا والی حسین دے درس دی آخری مجلس آخری نشست وچ استاد العلماء علامہ حسین بجاڑا پے فرمیندے ہیں, جی میں انہاں پڑھا انہاں نہ پڑھدا, میں کنائے نال گزر ویسا, او پے فرمیندے ہیں ام ایمن تے فضا غسل شروع کیتا, آواز اونچا رکھو جی, آواز اونچا رکھو, غسل شروع کیتا, ادھے گھنٹے دے بعد دائی پٹی دی ہوئی بہرائیے حگل مار کے آ دیے, یا علی مسئلہ دسا, ہائے کر چھوڑو, علی فرمائے پوچھ میری عزت علی بھین, سر جھکا کے آ دیے, یا علی میاں دی کو جا خشک رہ ونجے, علی فرمائے نہیں فضا پانی پاونا, میرے لکھا ہے رو رو کے پیا دیے, تیری امامت دی قسم ہے ترائے دفعہ زور لایا ہے, نہیں سمجھے, ہاتھ پاسے تو نہیں چاہیے, علی دی آواز بیان دی فضا, میں پردے تو کڈ کروانا, میں پردے دے اندروں ہاتھ لمبا کرنا, زہرا دے ہاتھ تے میرا ہاتھ رکھ, او تیری جوانی دی قسم ہے انگشت شہادت نال سیادہ خیبر اڑاون والا, چار دفعہ زور لایا زہرا دا ہاتھ نہیں چوا, جوں علی زور لاویا میا تا حل ونیا, اولے اولے آواز پیا دی, یا علی میری پسلیاں ترٹیاں ہوئی ہیں, وہ میں بابے نوں دسے سا, کیویں بن دے, بس آخری جملہ جیڑا ہن تک نہیں رونا, زہرا دے زخمی پاسے دا واسطے سرچا غسل ہویا, میں نے لکھا جوانی نصیب ہوئی, کفن سیدہ دا جنازہ تیار, سجے پاوے نال حسن امیر, کھبے پاوے نال ام کلثوم, نہ زینب نظر آئیے نہ حسین, علی دی آواز پیا دی فضا, زینب
ਜਿਮ ਗਈ ਹੈ ਫਿਜ਼ਾ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਪਿਆ ਦੀ ਚਾਰ ਦਫਾ ਮੈਨੂੰ ਵੱਖਰਾ ਸੰਦਸ ਮੇਰੇ ਅੱਗੋਂ ਹੱਥ ਬਨ ਕੇ ਆ ਦੀ ਅੰਮਾ ਪਲੰਗ ਦੇ ਨਾਲ ਬਾਬਾ ਰੋਂਦਾ ਖੜਾ ਹੈ ਬਾਬੇ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਮੈਨੂੰ ਵਾਲ ਖੁੱਲੇ ਦੇ ਸ਼ਰਮ ਆਉਂਦਾ ਬਾਬੇ ਨੂੰ ਆਖ ਬਾਹਰ ਟੁਰ ਵੰਜੇ ਮੈਂ ਮਾਂ ਤੇ ਮਈਆ ਤੇ ਵਾਲ ਖੁੱਲੇ ਦੀਆ ਉਹ ਮਾਤਮੀਓ ਜਿਹੜੀ ਹਵੇਲੀ ਚ ਵਾਲ ਨਹੀਂ ਖੁੱਲੇ ਦੀ ਕਿਉਂ ਜੀ ਆ ਟਾਈਮ ਆ ਸਵਾ ਲੱਖ ਬਦਮਾਸ਼ਾ ਵਧੀਆ ਦੀ ਚਾਦਰ ਦਿਓ ਉਹ ਮੈਂ ਜ਼ੈਨਬਾ ਕਫਨ ਦੇ ਬਦ ਬਧਨ ਲੱਗਾ ਸਤਾਰਾਂ ਕਦਮ ਦੂਰ ਹੁਸੈਨ ਰੋਂਦਾ ਖੜੋਤਾ ਅਲੀ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਪਿਆ ਦੀ ਤੈ ਨਹੀਂ ਆਵਣਾ ਰੋ ਰੋ ਕੇ ਪਿਆ ਦੇ ਸਜੇ ਸੀਤਾ ਸਾ ਇਹ ਫਖਰੇ ਮਰੀਮ ਏ ਮੈਂ ਫਖਰੇ ਈਸਾ ਅੰਮਾ ਸਜੇ ਸੀਤਾ ਸਾ 75 ਦੀਆਂ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਹੱਥ ਉੱਠੇ ਆਵਾਜ਼ ਇਹੀ ਵੀ ਉਧਾਰ ਮੇਰਾ ਸੋਹਣਾ ਬਚੜਾ ਉਰੇ ਆ ਮੈਨੂੰ ਹਾਲਾ ਲਾ ਹੁਸੈਨ ਦੀ ਅੰਮਾ ਤਾਕਤ ਦੇ ਇਹਨਾਂ ਮਾਤਮੀਆਂ ਕੋਲ ਜਿਹੜਾ ਰੋਕਾ ਇਸ਼ਾਲਾ ਅਗਲੀ ਰਿਵਾਇਤ ਸੁਣ ਗਿਨੇ ਨਾ ਸਿਰਮੋ ਤੱਕ ਸ਼ਾਲਾ ਪੜ੍ਹ ਗਿਨੇ ਸਿਰੇ ਮਾਤਮੀ ਮੈਨੂੰ ਲਿਖਾ ਹੈ ਮਾਂ ਜੋ ਆਖਾ ਉਧਾਰ ਬੋਲੋ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਜ਼ਬਾਨ ਹਲਾ ਮੇਰੇ ਬੱਚੇ ਮਾਂ ਜੋ ਆਖਾ ਉਧਾਰ ਭਾਈ ਅਸਗਰ ਵਸੂਲ ਹੋਇਆ ਜਾਂ ਨਾ ਹੋਇਆ ਬੋਲੋ ਯਾਰਾ ਮੁਹਰਮ ਦੀ ਰਾਤ ਆਖਰੀ ਜੁਮਲਾ ਜਮਾਲਾ ਦੇ ਲਾਸ਼ਜ ਲੁਕਾ ਬੈਠਾ ਹੈ ਪਹਿਲੇ ਪਹਿਲੇ ਮੈਂ ਡਿੱਠਾ ਹੈ ਅਰਸ਼ ਤੋਂ ਨੂਰ ਦੀ ਅਮਾਰੀ ਲੱਥੀ ਹੈ ਪਹਿਲੇ ਪਹਿਲੇ ਰਸੂਲ ਲੱਥਾ ਹੈ ਜੈ ਤਾਜ ਲਹਾਇਆ ਹੈ ਨਬੀ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਪਿਆ ਦੀ ਵਾ ਹੁਸੈਨ ਦੂਜੇ ਨੰਬਰ ਤੇ ਅਲੀ ਆਏ ਵਾਦਾ ਹਸਨ ਆਇਆ ਹੈ ਹੀ ਕਬੀ ਵੀ ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਦੂਰ ਰੁਕ ਗਈ ਹੈ ਅਲੀ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਪਿਆ ਦੀ ਜ਼ਹਰਾ ਜਲਦੀ ਆ ਪੁੱਤਰ ਪੁੱਠਾ ਪੀ ਆਈ ਆਦੀ ਇੰਜ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਆਵੜਾ ਈ ਤੂੰ ਆਖ ਮੈਦਾ ਉਧਾਰ ਦੇ ਲਫ਼ਜ਼ ਉਧਾਰ ਹੈ ਲਾਸ਼ ਉੱਠੀ ਹੈ ਕੱਪੇ ਗਾਲੀ ਚੋਂ ਆਵਾਜ਼ ਪਿਆ ਦੀ ਤੈ ਕਫਨ ਵਿੱਚੋਂ ਮੈਂ ਕੁ ਸਜਿਆ ਅੰਮਾ ਬੇ ਕਫਨ ਸਜਿਆ